آج کا سوال سورہ مریم آیت نمبر 51 سے 65 کے لحاظ سے بتائیں کہ کون سے دو گناہوں کی وجہ سے لوگ بربادی میں پڑ جائیں گے؟ آپشنز ہیں اے تکبر اور دکھاوا، بی جھوٹ اور غیبت، سی ظلم کرنا اور ناپتول میں کمی کرنا، ڈی نماز چھوڑنا اور نفسانی خواہشات کی پیروی کرنا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ مریم آیت نمبر 41 سے 50 کی روشنی میں بتائیں کہ ابراہیم علیہ السلام کس کو اللہ کی طرف دعوت دے رہے ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، اپنے والد کو۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔